سچ بولنا اور سچ کی حمایت میں کھڑا ہونا یہ دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے. توحید پہ کھڑا ہونا سچائی کے لیے کھڑا ہونا ہے. مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا ظالم کے خلاف سچائی کے لیے کھڑا ہونا. اپنے رشتہ داروں کے خلاف گواہی دے دینے کے لیے تیار ہو جانا کسی بھی معاملے میں جوڈیشری کے اندر جا کے سچ کے لیے کھڑا ہونا ہے. حسین ابن علی کی شہادت سچ کے لیے کھڑے ہونے کی تھی. امام نسائی کی شہادت سچ کے لیے تھی. احمد بن حنبل کو جو کوڑے کھانے پڑے, امام مالک کو جو کوڑے کھانے پڑے سچائی کو اسٹیبلش کرنے کے لیے. تو دنیا میں سب سے مشکل کام سچ بولنا ہے, کیونکہ سچ بولنے میں جو آفٹر شاکس آتے ہیں نا وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں.